السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وسيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. وقال تعالى: ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون، وصل على سيدنا محمد كلما غفل عن ذكره الغافلون. قابل قدر بزرگان محترم، میرے عزیز نوجوان بھائیو، قرآن مقدس میں اہل ایمان سے مخاطب ہو کر رب الجلال نے یوں ارشاد فرمایا کہ اے ایمان والو، اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو دوزخ کی آگ سے بچاؤ. اولاد اللہ کی عظیم نعمت ہے، جلیل القدر انبیاء علیہم السلام جن کو اللہ نے قوم کا رہبر بنایا، قوم کا امام اور مقتدی بنایا، وقت کے ان جلیل القدر پیغمبروں نے بھی اس نعمت کو اللہ سے مانگا ہے: رب ہب لی من الصالحین. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ سے مانگا، حضرت زکریہ علیہ السلام نے اللہ سے مانگا: رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین. غرض یہ کہ اللہ کی اس نعمت کو وقت کے پیغمبروں نے بھی اللہ سے مانگا ہے، تو معلوم ہوا کہ اولاد اللہ کی ایک بہت بڑی نعمت ہے. اور جب اللہ رب العزت کی نعمت ہے تو اس نعمت کے بارے میں روز محشر سوال ہوگا. اولاد کے سلسلے میں ماں باپ اتنے متفکر رہتے ہیں اور فکر مند رہتے ہیں کہ اولاد کی غذا بیٹا کون سی غذا اپنے پسند سے کھاتا ہے،
یہ ماں کو پتہ ہوتا ہے کون سا لباس بیٹے کو پسند ہے، یہ باپ کو معلوم ہوتا ہے۔ اولاد کی چوائس کے سلسلے میں ماں باپ واضح طور پر بتا دیتے ہیں کہ میرے بیٹے کی پسند یہ ہے، یہ کھاتا ہے یہ نہیں کھاتا، یہ پہنتا ہے اور یہ نہیں پہنتا۔ تو اولاد کے سلسلے میں ماں باپ اتنے زیادہ لاڑ اور پیار کرتے ہیں کہ جو اولاد کھائے وہ فراہم کرتے ہیں، اولاد کو پرووائڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جو وہ پہنے وہ پہنانے کی فکر ہوتی ہے، جس طرح وہ رہنا پسند کرے اس طرح رکھنے کی کوشش ہوتی ہے، جو بائک چلانا پسند کرے وہ والدین چاہے قرض لے کر ہی صحیح دلانے کی کوشش کرتے ہیں، پسندیدہ موبائل ایک ایک لاکھ اور دو دو لاکھ کا حوالے کرتے ہیں۔ غرض یہ کہ اولاد کے سلسلے میں ماں باپ ہر لمحہ اور ہر آن یہ سوچ اسی سوچ میں لگے رہتے ہیں کہ کسی طرح میں اپنے بیٹے کو اور اپنی بیٹی کو تمام تر سہولیات فراہم کروں، اس کی خواہشات پر اپنی خواہشات کو قربان کر دوں، میں آرام سے کھاؤں یا نہ کھاؤں میری اولاد عمدہ غذا کھائے، میں اچھا کپڑا پہنوں نہ پہنوں میری اولاد عمدہ سے عمدہ لباس پہنے، میری بائک اگرچہ پرانی ہو لیکن اولاد اچھی سے اچھی بائک پر کالج جائے یونیورسٹی جائے۔ غرض یہ کہ ماں باپ ایک ایک لمحہ اپنی اولاد کے بارے میں فکر مند ہوتے ہیں، اس کا روم عمدہ سے عمدہ ہو، اس کی بیڈ عمدہ سے عمدہ ہو، لیکن قرآن نے یوں کہا کہ بھئی صرف یہ ذمہ داری ماں باپ کی نہیں ہے کہ اولاد کی دنیاوی ضروریات کا پورا خیال رکھے، اس کے اسکول کی فیس پے کرے، اس کے کالج کی فیس پے کرے، پاکٹ منی اولاد کو دے دے، اس کی خواہشات کے مطابق والدین اس کی ہر بات کو سنتے رہیں، صرف اتنی ذمہ داری والدین کی نہیں ہے۔ والدین کی یہ جو ذمہ داری ہے مادی ضروریات کی تکمیل کے سلسلے میں کوشش کرنا، یقیناً یہ ذمہ داری باپ پر اور ماں پر ہے، لیکن یہ ذمہ داری اتنی زیادہ نہیں ہے کہ اگر اس ذمہ داری کو پورا کرنے میں باپ سے اگر کچھ کوتاہی ہو تو اللہ کی نظر میں وہ اتنا بڑا مجرم ہوگا، یا ماں سے اگر کچھ کوتاہی ہو کہ اللہ کی نظر میں وہ اتنی بڑی مجرمہ ہوگی کہ جب والدین اپنی اولاد کو مادی ضروریات اور دنیاوی ضروریات اور دنیاوی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے کچھ کم و بیش ان سے ہو جائیں تو یقیناً اس بات کی امید ہے کہ کل روز محشر اللہ والدین کی اس مجبوری پر معافی کا قلم پھیر دیں۔ لیکن ماں باپ اگر اپنی اولاد کی مادی ضروریات کے ساتھ ساتھ ان کے دین، ان کے ایمان، ان کی شریعت، ان کے اعمال اور ان کے اسلام کے تحفظ کے لیے اور ان کے ایمان کی جڑوں کو مضبوط کرنے کے لیے اگر والدین نے کوشش نہیں کی، اگر والدین نے قربانیاں نہیں دی، اگر والدین نے اولاد کو اسلامک لٹریچر فراہم نہیں کیا، اور پھر والدین نے اولاد کی تعلیم اور تربیت اور پھر ان کو ایک انسان اور صحیح معنی میں ایک مسلمان بنانے کے لیے والدین نے کوشش نہیں کی، تو کل روز قیامت
روزِ قیامت اللہ کی عدالت میں ایسے والدین کو مجرم قرار دیا جائے گا، ایسے والدین کو اللہ کی نظر میں مجرم قرار دیا جائے گا، اور پھر اس جرم کے بارے میں اللہ کے یہاں سخت پکڑ والدین کی ہو سکتی ہے۔ سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، خبردار اپنے والدین، خبردار اپنی اولاد کے صرف دنیاوی ضروریات کو پوری کرنے کے بعد والدین بے فکر نہ ہو جائیں، اس سے زیادہ ان کی دنیاوی ضروریات کو پورا کرنا اور انہیں دیندار بنانا یہ والدین کی ذمہ داری ہے فرمایا۔ یہی وجہ ہے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، الا کلکم راعین، تم میں سے ہر ایک پوچھا جائے گا، ذمہ دار ہیں، وکلکم مسئول عن رعیتہ، اور تم میں سے ہر ایک سے یہ سوال ہوگا کہ تمہارے ماتحت جو لوگ رہتے تھے ان کے دین اور ان کے ایمان اور ان کے اعمال اور ان کی شرم و حیا اور ان کی پاک دامنی اور ان کی عفت و عصمت کی تم نے کتنی حفاظت کی۔ باپ سے سوال ہوگا بیوی اور بچوں کے متعلق، بیوی سے سوال ہوگا کہ شوہر کے غیر موجودگی میں تم نے اپنی عفت و عصمت کی حفاظت کیسے کی، اور اپنے معصوم بچوں کی تربیت کیسے کی، اور ان کے دین و ایمان کی حفاظت کے لیے تم نے کیا قربانیاں ادا کی۔ اسی طرح بچوں سے بھی پوچھا جائے گا کہ تم نے اپنے والدین کی کتنی اطاعت اور فرما برداری کی۔ جگہ جگہ آپ کو قرآن مقدس میں اور احادیث نبویہ میں یہ تعلیمات بار بار ہم کو ملتی ہے۔ آپ نے نہیں سنا، وہ خاندان جو کہ نبیوں کا خاندان مانا جاتا ہے، اور پھر جن کی ہسٹری میں اور جن کے خاندان میں نبیوں کا ایک تسلسل چلا آ رہا تھا، والد نبی، دادا نبی، بیٹا نبی، پوترا نبی، اور پھر لگاتار انبیاء علیہ السلام کا سلسلہ چلا، اس خاندان کو نبیوں کا خاندان کہا جاتا ہے، اور جد امجد کو یعنی ان کے جو دادا تھے سیدنا ابراہیم علیہ السلام ان کو ابو الانبیاء کہا گیا، نبیوں کے باپ کہا گیا، اتنا عظیم لقب ملا۔ آپ جانتے ہیں سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے اپنی اولاد کی کیسے تربیت کی ہوگی، دو بیٹے اللہ نے عطا فرمائے، سیدنا اسحاق علیہ السلام اور سیدنا اسماعیل علیہ السلام، دونوں کو اللہ نے نبوت کا تاج عطا کیا اور دونوں کو اللہ نے نبی بنایا۔ سیدنا اسحاق علیہ السلام کے بیٹے حضرت سیدنا یعقوب علیہ السلام، اللہ نے انہیں بھی نبوت سے سرفراز فرمایا، اللہ اکبر۔ اور سیدنا یعقوب علیہ السلام کے بیٹے سیدنا یوسف علیہ السلام، اللہ نے انہیں بھی نبوت عطا فرمائی۔ کیسا خاندان! نبی یقیناً دنیا کے تمام انسانوں میں افضل ہوتا ہے، اللہ کا مقرب ہوتا ہے، اللہ کا دوست ہوتا ہے، اور اللہ رب العزت کی خاص رحمت کاملہ اس پر ہمیشہ ہر آن رہتی ہے۔ ایسے جلیل القدر پیغمبر سیدنا ابراہیم علیہ السلام، جن کے دونوں بیٹے نبی ہیں، انتقال کے وقت انہوں نے اپنے بیٹوں سے پوچھا، ما تعبدون من بعدی، اور اسی طرح کا سوال حضرت یعقوب علیہ السلام نے بھی اپنی اولاد کو جمع کر کے آخری لمحات میں یہی سوال کیا، ما تعبدون من بعدی، اے میرے بچوں، پہلے تو فرمایا تمہیں موت نہ آئے مگر یہ کہ اس حال میں کہ تم مسلمان ہو، الا وانتم مسلمون، فرمایا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے بھی اپنے اولاد سے پوچھا، اے بیٹو بتاؤ، آخری لمحات ہے میرے، میں اس دنیا سے رخصت ہو رہا ہوں، میرے جانے کے بعد
میں تعبدون من بعدی، میرے بعد تم کس کی عبادت کرو گے؟ کوئی پیر نہیں تھے، کوئی عالم نہیں تھے، کوئی مرشد نہیں تھے، اور پھر اللہ کے نبی تھے، نبی نے اپنی اولاد کی تربیت کیسی کی ہوگی، اس کے باوجود بھی اپنی اولاد کے دین کی اور ان کے ایمان کی فکر اتنی زیادہ اتنی زیادہ کہ اللہ کے نبی حضرت یعقوب نے اپنے اولاد سے پوچھا، میرے جانے کے بعد تم کس کی عبادت کرو گے؟ ایک زبان ہو کر، ایک زبان ہو کر پورے بیٹوں نے یوں کہا، قالوا نعبد الہک و الہ آبائک ابراہیم و اسماعیل و اسحاق الہا واحدا، اے ابو جان ہم آپ کے رب کی اور آپ کے والد کے رب کی، یعنی حضرت اسحاق اور ابراہیم اور اسی طرح انہوں نے جن کی عبادت کی، اللہ وحدہ لا شریک، اس ایک الہ کی ہم عبادت کریں گے. فرمان میرے عزیز نوجوانوں، اور میں بزرگ احباب سے بھی عرض کرتا ہوں کہ میں اور آپ غور کریں اس آیت کریمہ کے ایک ایک جملے پر. وقت کے نبی ہیں اور بیٹے ایسے کہ ایک بیٹا نبی ہے، وہ دوسرے بھائی کہ جن کا ایک بھائی نبی ہو، اور باقی جن کے بارے میں اور جو بھائی تھے حضرت یوسف علیہ السلام کے، ان بھائیوں کے بارے میں بھی مفسرین کرام نے فرمایا کہ اللہ نے ان کی توبہ کو قبول کی تھی جس وقت میں وہ آ کر اپنے ابو جان حضرت یعقوب سے معافی مانگتے ہوئے یوں عرض کیا تھا کہ اے ابو جان ہمیں معاف کر دیجئے، تو حضرت یعقوب نے فرمایا سَأَسْتَغْفِرُ لَكَ رَبِّي، میں تہجد کے وقت میں عنقریب تمہارے لیے مغفرت کی دعا کروں گا. فرمایا اس دعا کی برکت سے اللہ نے ان کے اور بیٹوں کو بھی، یعنی حضرت یعقوب کے دوسرے اور بھی اولاد تھی، ان کو بھی اللہ نے ولایت کا مقام عطا فرمایا تھا. آخری لمحات میں اتنی فکر تھی اپنے اولاد کے دین و ایمان کی، اپنے اولاد کے اعمال کی. آج دنیا سے ایک باپ رخصت ہوتا ہے، اپنی اولاد کو بینک بیلنس کے بارے میں فکر مند ہوتا ہے کہ فلاں جگہ جائیداد ہے، فلاں جگہ زمینیں ہیں، فلاں جگہ اپارٹمنٹ ہے، اور فلاں جگہ فلاں فلاں میری اتنی انکم تھی، اور پھر اتنے رینٹس فہاں فلاں فلاں مقام سے آنے ہیں، وہ تمام تم دیکھ لیا کرو. یہ آخری لمحات میں آخری کلمات مادی ضروریات کی تکمیل کے لیے جا کہہ رہا ہے باپ، وہ باپ جو کہ اپنے بیٹے کو پوری زندگی دین سے دور رکھا، بنیادی تعلیم بچپن میں دلوائی تھی، اور پھر جیسے ویسے بچہ بچپن میں پڑھ لیا تھا، نہ تو قرآن کا صحیح علم، نہ حدیث کا صحیح علم، نہ اللہ کی معرفت ہے، نہ رسول کی معرفت اور پہچان ہے، نہ دین اسلام سے تعلق اور محبت ہے. ہے تو جائیداد سے محبت ہے، تو باپ کے مال سے محبت ہے، تو باپ کی میراث سے محبت ہے، پھر اس کے بعد باپ دنیا سے جدا ہو گیا، اولاد باپ کی جائیداد کو لڑنے میں لگ گئی، کورٹ اور کچہریوں میں پڑ گئی، حتیٰ کہ سگا بھائی اپنی سگی بہن کو قتل کر رہا ہے جائیداد کے لیے. سوچ کر دیکھیں، ایک خون، جن کا باپ ایک، جن کی ماں ایک، لیکن آج نوبت یہاں تک، انسانیت اس حد تک گر گئی ہے. تعلیم یافتہ اولاد ہیں لیکن اپنا سگا خون، سگے بھائی، سگی بہن کو قتل کر رہے ہیں. کس لیے؟ پراپرٹیز کے لیے، جائیداد کے لیے. کیوں؟ ماں باپ اگر اپنی اولاد کی تعلیم اور تربیت کی فکر نہ کریں، یہی نتائج سامنے آتے ہیں. اس سے بڑھ کر افسوس تو اس وقت ہوتا ہے جبکہ ماں باپ اپنے اولاد کی بے دینی سے اتنے مست پڑے ہوئے ہیں، ان کو تمام تر مادی سہولیات فراہم کرنے کے لیے کوشش میں لگے ہیں. بیٹی کا موبائل فون بڑا سے بڑا ہو، آئی فون اس کے ہاتھ میں ہو، اور پھر اعلیٰ سے اعلیٰ کالج میں اس کو ڈال دیا جائے، اور
آوارگی والے ماحول سے بے خبر ہو کر باپ یوں سمجھتا ہے میں تہجد گزار ہوں، میری دعاؤں سے اللہ میرے بچوں کی حفاظت کر لے گا۔ نہیں دوستو، اس خواب غفلت سے ہوشیار ہونا پڑے گا۔ کیوں؟ کیونکہ قدم قدم پر آج شیطان نے ماحول میں لٹیروں کو بٹھا رکھا ہے۔ وہ آپ کی اولاد کے مال کو نہیں چھینیں گے، وہ آپ کی اولاد کے ایمان پر ڈاکہ ڈالیں گے۔ وہ ایمان کو چوری کر رہے ہیں، وہ ایمان پر ڈاکہ ڈال رہے ہیں، وہ ایمان کو لوٹ رہے ہیں۔ اور وہ بیٹی کہ جس کی پیدائش پر ایک باپ اپنی بیٹی کی پیدائش پر خوشی خوشی اپنے دوستوں کو کہہ رہا تھا، اپنے ماحول میں کہہ رہا تھا، اپنے خاندان میں کہہ رہا تھا کہ لو جی میں کئی سال سے اولاد کے لیے، اب بیٹی کی پیدائش کی خوشیوں کے لیے انتظار کر رہا تھا، آج اللہ نے میرے گھر میں ایک بیٹی عطا کی ہے، لو میں اس بیٹی بیٹی کا نام عائشہ رکھتا ہوں، اس بیٹی کا نام فاطمہ رکھتا ہوں۔ لیکن آج وہ بیٹی جس کا نام عائشہ رکھا گیا، جس کا نام فاطمہ رکھا گیا، 18-20 سال باپ نے اس کو پالا، خون دیا، اپنی کمائی دی، اپنی اولاد پر لٹایا، لاکھوں روپیہ لگائے، اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم یافتہ بنایا، لیکن اس کو حیا نہیں دی، اس کو عفت نہیں دی، اس کو دینی تعلیم سے دور رکھا، اس کو صحابیات کے واقعات نہیں سنائے۔ نتیجہ یہ ہوا کہ 18-20 سال کے بعد اپنے باپ کو لات مار کے آوارہ بن کر اپنے گھر سے جا رہی ہے، اور غیر مسلموں کے ساتھ بیٹھ کر آوارگی کے ساتھ میں اپنے ایمان کا سودا کر رہی ہے، اور ارتداد کے فتنے میں مبتلا ہو کر بے حیائی کے ساتھ آوارگی کا کھلے عام مظاہرہ کر رہی ہے، حتیٰ کہ اپنے ایمان کو بیچ کر، اپنی عفت کو تار تار کر کے اوروں کی باہوں میں جا کر بیٹھ رہی ہے۔ کون ذمہ دار ہیں؟ کیا اس کے بھی ذمہ دار؟ آسانی کے ساتھ لوگ کہہ دیتے ہیں فلاں نے ہی نہیں کہا جمعہ میں، فلاں کی ذمہ داری ہے، فلاں مولانا کی ذمہ داری ہے۔ اور بڑی آسانی کے ساتھ ہر جملہ علماء پر کسنے والی قوم، سننا چاہیے کہ اولاد کی فکر کی ذمہ داری ماں باپ پر ہے، ماں باپ پر ہے۔ ماں باپ نے اپنی اولاد کے لیے 2 ٹیوشن لگائے تھے، ایک تو حافظ صاحب کا ٹیوشن لگایا کہ بچے کو قرآن پڑھائے، ایک انگریزی کا ٹیوشن لگایا کہ وہ بچے کو میتھمیٹک پڑھائے، انگلش پڑھائے، اور فلاں تیلگو پڑھائے۔ لیکن دونوں کا اسٹائل الگ، انداز الگ۔ ایک آ رہا تھا، حافظ صاحب آئیں دروازے پر کھڑے رہے، ڈور مارتے رہے، بیل مارتے رہے۔ باپ نے آرام سے ڈور کھولا اور یوں کہا، اتنے دفعہ کیوں مارا آپ نے بیل؟ اور یوں کہہ دیا، رات میں برتھ ڈے تھا، بچہ سو رہا ہے، کل آئیے آپ۔ ماہانہ 2000 روپیے دیے جا رہے تھے، بہت دور سے آیا غریب سائیکل پر، واپس چلا گیا۔ ایک وہ جو کہ اولاد کو میتھمیٹک پڑھاتا ہے، انگلش پڑھاتا ہے، اور پھر گرامر پڑھاتا ہے، یا یوں سمجھیں کہ تیلگو پڑھاتا ہے، وہ آتا ہے، آنے سے پہلے بچے کو بٹھا دیا جاتا ہے کہ سر آنے والے ہیں، اور پھر 10,000-15,000۔ یہیں کہ ایک صاحب نے بتایا، تیلگو نہیں آ رہی تھی، 9th کلاس کا بچہ، وہ خود اپنی زبان سے کہا ہے، 9th کلاس کا بچہ ہے، تیلگو اس کو نہیں آ رہی تھی، ٹیچر کو تلاش کیا گیا، 20,000 روپیے ڈیلی 1 آور دے رہا تھا۔ آنے سے پہلے ریڈی رہنا چاہیے، ٹائم چینج نہیں کر سکتے۔ دین کی اگر ناقدری ہوگی، اولاد کا نتیجہ یہی نکلے گا۔ میرے بھائیو، اللہ کے لیے اپنے ایمان کو بچانا ہے۔ آج لٹیرے جگہ جگہ پھر رہے ہیں، اور لٹیروں کا ساتھ دینے والی جو قوم ہیں، ان کے پاس اثاثے ہیں، مال ہیں، طاقت ہیں، اور ہر طرح کی دولت ان کے پاس ہے۔ نہیں ہے تو میرے اور آپ کے پاس، تو میں اور آپ اپنے ایمان، اپنے اولاد کے ایمان کو بچانے کے لیے کوشش کریں، فکر کریں۔ آخری بات اس موقع پر یہ عرض ہے کہ آج سیکریٹریٹ کی مساجد جو شہید ہو کر 1 سال کا مکمل عرصہ گزر چکا ہے تقریبا، وعدے پر وعدے کیے جا رہے ہیں،
लेकिन आज तक उसकी तामीर के सिलसिले में कोई इकदाम नहीं किया गया। बहुत ही संगीन इसके नतायज सामने आ सकते हैं। मुसलमानों को मुत्तहिद होना पड़ेगा। दुर्गम चेलू जो इलाका हैं, तालाब के बाजू 500 साल कदीम मस्जिद हैं, उसकी तामीर बड़ी मुश्किल से मुसलमानों ने, अल्लाह जजाए खैर दे अबू अहमद साहब को, उन्होंने कौम को आगाह किया और फिर बड़ी मेहनतों के बाद उसकी तामीर जदीद की गई और फिर उसके अतराफ व अकनाफ मकानात ऐसे बना दिए गए, नाजायज़ तौर पर कब्ज़े कर लिए गए, वक्फ की प्रॉपर्टीज़ को बेच दिया गया और फिर लैंड ग्रैबर्स वहाँ पर बड़ी तेज़ी के साथ में पूरी ज़मीन को कब्ज़ा कर लिया गया। ज़रूरत है इस बात की कि हुकूमत वक्त इस सिलसिले में तवज्जो दें और फिर मुसलमानों का तआवुन करें, मस्जिद की हिफाजत करें और मस्जिद की जो प्रॉपर्टी है, वक्फ की जो जायदाद है, उसको मुसलमानों के हवाले करें। इसी तरह अलमास पेट चौटुपल के इलाके में वहाँ पर तकरीबन 423 एकर्स मस्जिद की ज़मीन सारी की सारी कब्ज़ा कर ली गई। हद तो ये हैं और बेशर्मी की इंतहा ये हैं, वहाँ मस्जिद के बिल्कुल बाजू गवर्नमेंट की एक ऑफिस बन रही थी। मेरा और आपका फ़र्ज है कि रुकाएं और पूरी कुव्वत के साथ रुकाएं, वरना हालात किस तरफ रुख कर रहे हैं। मुसलमान मुत्तहिद होकर इस सिलसिले में आगे बढ़ें और फिर हुक्मरान भी संजीदगी के साथ में सोचें, अगर इसी तरह मसाजिद को और मसाजिद की ज़मीनों को और फिर वक्फ की अराजियात को निशाना बनाता गया बनाया जाएगा तो फिर आने वाला वक्त बहुत ही संगीन नतायज ला सकता है। अल्लाह से दुआ करें अल्लाह ताला मुझे और आपको दीन इस्लाम पर हमीयत के साथ जीने और दीन इस्लाम पर पूरी जिद्दोजहद के साथ और पूरी कुव्वत के साथ इस्लाम के तहफ्फुज के लिए जीने और अपने आमाल की, अपने दीन की, अपने शरीयत की हिफाजत के लिए आगे बढ़ने की तौफीक अता फरमाएँ। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुन्नत अदा फरमाएँ।